बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद रज़ा नक्शबंदी और ये है दास्तान नगर, आपके ज़ौक़ लतीफ़ के हसीन तकाज़ों के ऐन मुताबिक। साहिबान, इससे पहले आप इस दास्तान की 3 किस्तें समाअत फरमा चुके हैं। आइए चौथी किस्त की तरफ बढ़ते हैं। रात का आया खाना इसी तरह रखा रहा। रात आहिस्ता आहिस्ता गुजरती रही। मैं ज़मीन पर कंबल बिछा कर लेट गया, आंखें बंद करके घुटनों में सर देकर ख्यालात की दुनिया में खो गया। कोई फैसला नहीं किया जा सकता। ज़ाहिर है जो कुछ भी हुआ इसमें मेरा अमल बराबर का शामिल था, और अगर सोच का ये अंदाज ना होता तो शायद ये सब कुछ भी ना होता। नींद अलबत्ता बड़ी फराख दिल है, उसने अपनी आगोश मुझसे नहीं छीनी थी और रात के किसी हिस्से में मेरी आंखों में आ बसी, और उसकी मेहरबानी ने सोचों के दुख से निकाल दिया। और उस वक़्त जाकर जब सूरज की किरणें चारों तरफ फैल चुकी थी। दिन के साढ़े 12 बजे हो गए। दिन के 12:30 बजे होंगे जब मैंने मामू रियाज को देखा। काले कोट में मलबूस एक साहब के साथ लाकअप के दरवाजे की तरफ आ रहे थे। उन्हें देखकर मैं खड़ा हो गया। मामू रियाज बहुत खुश मिजाज इंसान थे, हर वक्त हंसने हंसाने के आदी। कभी उनके चेहरे पर संजीदगी देखी ही नहीं गई थी, सिवाय इन पिछले दिनों के कि जब से मैंने इस अजाब को मोल लिया था। लेकिन इस वक्त उनकी सूरत देखी ना जा रही थी, जैसे अचानक बूढ़े हो गए हो। लड़खड़ाते कदमों से मेरे करीब आए। काले कोट वाले साहब ने कहा, कहो मियाँ, कोई तकलीफ तो नहीं हुई? मारा पीटा तो नहीं किसी ने तुम्हें? नहीं, मैंने आहिस्ता से जवाब दिया। मेरा नाम ज़मीरुद्दीन है और मैं तुम्हारा वकील हूँ। देखो मियाँ, मुझसे कुछ भी छुपाने की ज़रूरत नहीं। वकील ने कहा, मसूद मियाँ, हम तुम्हारी ज़मानत की कोशिश कर रहे हैं। वकील साहब को सब कुछ साफ साफ बता दो। मामू ने कहा। मैंने अजीब सी नज़रों से मामू को देखा और अपने ज़हन को टटोला। ज़बान पर कोई बोझ नहीं था, दिमाग आज़ाद था, लेकिन जो कुछ कह सकता था वो मैं अब ज़ुबान पर कैसे लाता। इस कैफियत में मैं बिल्कुल खुश नहीं था, क्योंकि जो कुछ हो चुका था वही इतना था कि किसी खुशी का कोई इम्कान बाकी नहीं रहा था। मैंने बमुश्किल तमाम कहा, मेरा कुछ कहना बेईमानी है मामू साहब, मैंने आलम होश में कुछ भी नहीं किया। तुम्हारी कैफियत क्या थी? मामू रियाज ने पूछा। बस मैं होशो हवास में नहीं था। आपको तो इस बात का अंदाज़ा है। ये दौरे तुम्हें कब से पड़ रहे हैं? वकील साहब ने सवाल किया। जनाब, ये दौरे नहीं होते, तुम्हें ये दौरे पड़ते हैं। तुम अपना जहन तरीक महसूस करते हो, हाथ पांव तुम्हारे बेकाबू हो जाते हैं, फिर तुम्हें कुछ याद नहीं रहता और ये भी पता नहीं होता कि तुम क्या कर रहे हो। समझ रहे हो ना मेरी बात, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? वकील साहब बोले और मैं ना समझने वाले अंदाज में वकील साहब को देखने लगा। फिर वो बोले, यहाँ किसी ने तुम्हारा बयान लिया? नहीं। गुड, ये तो बहुत अच्छा हुआ। तुम्हें बयान में भी यही कुछ कहना है जो मैं तुम्हें बता रहा हूँ? जी, मैंने कहा, और वकील साहब मुझे बताने लगे कि मुझे क्या बयान देना है। मैं खामोशी से गर्दन हिलाता रहा। फिर ये दोनों चले गए। चलते हुए मामू ने मुझे पुरसकून रहने की तलकीन की। मैं इनकी कैफियत समझ रहा था। वो मेरे सामने खुद को बहुत ज़्यादा संभालने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन घर में तो एक कोहराम मचा होगा, ये बात सिर्फ मैं जानता था। 2:30 बजे के करीब मुझे लाकअप से निकाला गया और इंचार्ज साहब के सामने पेश किया गया। यहाँ मैंने हकीम सादुल्ला के बड़े बेटे को भी देखा। वो खुद एक गवर्नमेंट ऑफिसर था। मैंने उन्हें सलाम किया तो उन्होंने मुंह फेर लिया। पुलिस इंस्पेक्टर ने कड़क कर कहा, सीधा खड़ा हो जा या लगवाऊं 4 डंडे। मैं सीधा खड़ा हो गया। इंस्पेक्टर ने मुझे चंद गालियां सुनाकर अपने नेक काम का आगाज़ किया और फिर बोला, ओए, क्या मौत पड़ी थी तुझ पर? क्या दुश्मनी थी सादुल्ला के साथ? वो तो अल्लाह वाला बंदा था, नेक आदमी था। जनाब, मुझे उनसे कोई दुश्मनी नहीं थी। फिर तू जंगली क्यों बन गया? मैं नहीं जानता जनाब, मैं कुछ दिन से बीमार हूँ। अचानक मेरा दिमाग भारी हो जाता है, पर मुझे होश नहीं रहता। ऐसी कैफियत कई बार होती है। मेरे वाला साहब के हकीम साहब से बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। वो मुझे उनके पास इलाज के लिए ले गए थे। हकीम साहब ने मुझे देखा और मेरे वाले साहब से कहा कि वो मुझे इनके पास छोड़ जाएं। हकीम साहब के घर वालों से ये सारी बात मालूम की जा सकती है। उन्होंने हमारे लिए चाय मंगवाई, फिर रात का खाना उन्होंने मुझे अपने साथ खिलाया था और थोड़े थोड़े वक्फे से मेरी नब्ज़ भी देखते रहे थे। 2 बार उन्होंने मुझे दुआओं की पुड़ियाँ भी खिलाई थी।
پھر رات کو میری وہی کیفیت ہو گئی، اور اس کے بعد جب ہوش آیا تو میں ہسپتال میں پڑا ہوا تھا۔ پولیس انسپیکٹر نے مجھے حیرت سے دیکھا اور پھر سعد اللہ کے بیٹے نئی ملا کو، پھر وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولا، یہ تو کیس ہی بدل گیا نئی ملا صاحب، جھوٹ بکتا ہے یہ بدماش، اس نے میرے ابا کو دیوانوں کی طرح مارا ہے، سارے بدن کی ہڈیاں توڑ دی ہیں بدبخت نے، میں اسے آسانی سے نہیں چھوڑوں گا، میرا نام بھی نئی ملا ہے، اسے پھانسی نہ دلوائی تو میرا نام نہیں۔ نئی ملا نے غیظ کے حال میں کہا، آپ فکر نہ کریں جی، ہم اس سے اصل بات پوچھ لیں گے۔ انسپیکٹر نے محرر سے بیان لکھنے کو منع کر دیا اور ایک کانسٹیبل سے کہا، مخدوم خان اسے بند کر دو، رات ٹھیک 9 بجے ڈرائنگ روم میں سے لے آنا۔ پھر دوبارہ مجھے لاک اپ میں بند کر دیا گیا۔ شام کو 5 بجے ماموں ریاض پھر آئے اور میرے پاس پہنچ گئے۔ انہوں نے مجھ سے صورتحال پوچھی تو میں نے انہیں سب کچھ بتا دیا۔ ان کا چہرہ ہلدی کی ذرا زرد ہو گیا۔ میں تو ڈرائنگ روم کے بارے میں بھی کچھ نہیں جانتا تھا، لیکن وہ سمجھ گئے، چنانچہ فوراً ہی چلے گئے۔ وہ دوبارہ نہیں آئے۔ رات 9 بجے مجھے ایک کمرے میں لایا گیا۔ انسپیکٹر صاحب کا موڈ بہت خوشگوار تھا، ہنستے ہوئے بولے، اوے اصل بات اگل دے شہزادے، ورنہ یہ ڈرائنگ روم دیکھا ہے نا، بڑے بڑوں کی زبان کھل جاتی ہے۔ اور یار بشیر 2-4 نشانی بنا دے اس کے منہ پر، وہ نہیں ملا بھی سرکاری افسر ہے۔ اصل بات کیا تھی شہزادے؟ میں نے آپ سے ایک لفظ بھی جھوٹ نہیں کہا جناب، عدالت میں بھی یہی بیان دے گا، جو سچ ہے ہر جگہ بتاؤں گا۔ اور جیتا رہا شیر، مگر سن، کل جب نئی ملا آئے یا اس کے گھر کا کوئی بندہ ہے تو یہی ظاہر کرنا جیسے تیری ٹھیک ٹھاک پھینٹی لگی ہوئی ہے، اٹھتے بیٹھتے 2-4 آوازیں کراہیں نکال دینا، چلو بھائی اس کا بیان لکھواؤ۔ محرر نے میرا بیان لکھ لیا، مگر انسپیکٹر صاحب کی یہ مہربانی میری سمجھ میں نہیں آئی تھی۔ البتہ دوسرے دن حقیقت واضح ہو گئی۔ ڈرائنگ روم کا عذاب روکنے کے لیے ماموں جان نے 10,000 روپے خرچ کیے تھے۔ اس دن سعد اللہ کے دوسرے صاحبزادے فہیم اللہ صاحب بھی آئے تھے اور مجھے ان کے سامنے بلایا گیا تھا۔ انسپیکٹر نے ان سے کہا، جوڑ توڑ دیا ہم نے اس کا، مگر اس کا کہنا ہے کہ اس نے ہوش کے عالم میں یہ سب کچھ نہیں کیا۔ مار پیٹ سے کوئی فائدہ نہیں انسپیکٹر صاحب، قانون اسے بھرپور سزا دے گا، آپ اسے برائے مہربانی آئندہ نہ ماریں۔ پھر عدالت سے میرا مزید چند روز کا ریمانڈ لے لیا گیا۔ قتل اور وہ بھی ایسے وحشیانہ قتل کے ملزم کی ضمانت کا سوال تو پیدا ہی نہیں ہوتا تھا۔ البتہ تھانے کے چند روزہ قیام میں انسپیکٹر صاحب نے ماموں کی خوب کھال اتاری۔ اس کے بعد مجھے جیل بھیج دیا گیا۔ اس دوران میری ذہنی کیفیت نارمل رہی۔ میں نے اپنے حال اور مستقبل کے بارے میں بھی سوچا۔ یہ بھی اچھی طرح جانتا تھا کہ میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے گھر کو تباہ کر دیا ہے۔ میرے گناہ مجھ تک ہی رہتا تو میں خوشی سے سب کچھ برداشت کر لیتا، مگر میرے گھر کے ایک ایک فرد کو اس طوفان کی لپیٹ میں آنا پڑ گیا۔ اب وہ لوگ مجھے بچانے کی کوشش میں روپیہ پانی کی طرح بہائیں گے، اور نتیجہ جو ہوگا وہ میرے سامنے تھا۔ دل خون کے آنسو روتا تھا، لیکن اس سادھو کے بارے میں میں نے زبان بند کر رکھی تھی۔ مجھے خوف تھا کہ اگر میں نے کسی کو اس کے بارے میں بتایا تو وہ بھی اس گندی روح کا شکار ہو جائے گا۔ میرا مستقبل کسی حد تک میرے سامنے آ چکا تھا، زندگی کا خاتمہ اس کے سوا کچھ بھی نہیں۔ جیل کی کوٹڑی کی پہلی رات بڑی اذیتناک تھی۔ رات کے 9 بجے ایک اور قیدی کو اس کوٹڑی میں بھیج دیا گیا جہاں میں تھا۔ یہ ایک ادھیڑ عمر آدمی تھا جو صورت سے ہی گنڈا نظر آتا تھا۔ اس نے بس ایک نگاہ مجھے دیکھا اور پھر خاموشی سے اپنا کمبل لے کر ایک گوشے میں جا پڑا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد اس کے خراٹے ابھرنے لگے۔ وقت گزرتا گیا، لاک اپ میں بھی نیند آنے لگی تھی۔ پھر وہاں کے لوگوں کا رویہ بھی برا نہیں تھا، لیکن یہاں نیند اڑ گئی تھی۔ رات نہ جانے کتنی بیت گئی، چاروں طرف خاموشی اور سناٹا چھایا ہوا تھا۔ بس تھوڑی دیر کے بعد پہرا دینے والے سنتریوں کے بھاری جوتوں کی آوازیں سنائی دی جاتی تھی۔ ساتھی قیدی کے خراٹے دماغ کو مجروح کر رہے تھے۔ جب یہ خراٹے ناقابل برداشت ہو گئے تو میں اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے پاس پہنچ گیا۔ میں نے اس کے شانے کو ہلاتے ہوئے کہا، بھائی یہ خراٹے بند کر دو، مجھے نیند نہیں آ رہی ہے۔ خراٹے رک گئے۔ ساتھ ہی قیدی نے چہرے سے کمبل ہٹا دیا۔ وہ اپنی چمکدار سرخ آنکھوں سے مجھے دیکھ رہا تھا اور اس کے ہونٹوں پر مکروہ شیطانی مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ میرا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ وہی ناپاک سادھو تھا۔ پیلے مدکوک بلب کی روشنی میں اس کا چہرہ صاف نظر آ رہا تھا۔ اس نے کمبل ہٹایا اور اٹھ کر بیٹھ گیا۔ حالانکہ پہلے میں نے اس قیدی کو دیکھا، یہ وہ نہیں تھا۔ میں گھبرا کر 2 قدم پیچھے ہٹ گیا۔
وہ ہنسنے لگا، پھر اس کی کری بری آواز ابھری، کہو میاں جی، دماغ ٹھکانے آیا یا نہیں؟ تم ذلیل کتے، شیطان، یہاں بھی آ گئے۔ میں نے اپنے خوف پر قابو پاتے ہوئے کہا۔ وہ ہنستا رہا، پھر بولا، ہم کہاں نہیں جا سکتے، پر لگے ہیں، لیکن تمہاری دم ابھی ٹیڑھی کی ٹیڑھی ہے۔ تو نے آخر میری زندگی کیوں برباد کی؟ ذلیل سادھو، میں نے تیرا کیا بگاڑا ہے؟ ایک ذرا سا کام کہا تھا ہم نے تم سے، ہمارا کام کر دو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ابھی کچھ بھی نہیں بگڑا میاں جی، جلدی ہماری بات مان لو، ہمیں پھاگن دوار پہنچا دو، بھگوان کی سوگند، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ تو غلیظ ناپاک کتے، اس پاک مزار پر جا کر کیا کرے گا؟ یہ تمہاری سمجھ میں نہیں آئے گا میاں جی، تم بس ہمارا کام کر دو اور پھر مزے کرو، ایسے عیش کرو گے کہ جیون بھر ہمیں دوائیں دو گے، دعائیں۔ مجھے کچھ بھی ہو جائے، میں تیرے ناپاک وجود کو اس پاک جگہ پر کبھی نہیں پہنچاؤں گا، یہ میرا وعدہ ہے۔ تو پھر ہم بھی تمہیں بتا دیں میاں جی، ایسا حال کر دیں گے تمہارا کہ ہم ایسے سٹیج پر تمہیں لے آئیں گے کہ موت بھی تم سے گھبرانے لگے گی، جو کہیں وہ ہم کر دکھائیں گے۔ غلیظ ناپاک کتے، میں تجھے فنا کر دوں گا، میں تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ میں نے اچھل کر اس کی گردن پکڑ لی اور اس کے منہ سے دل دوز چیخیں نکلنے لگی۔ مجھ پر جنون طاری تھا، مجھے باہر سنتریوں کی چیخو پکار بھی سنائی نہیں دی۔ وہ اندر گھس آئے تھے، اسے میری گرفت سے چھڑانے کی کوشش کر رہے تھے۔ سب سپاہی اسے میری گرفت سے چھڑانے کی کوشش کر رہے تھے، مگر اس میں ناکام تھے۔ پھر شاید میرے سر پر ضربیں لگائی گئی تھی اور اس کے بعد مجھے ہوش نہیں رہا۔ نہ جانے کب ہوش آیا، سر پھوڑا بنا ہوا تھا، آنکھوں کے سامنے بار بار تاریکی چھا جاتی تھی، بری طرح چکر آ رہے تھے۔ حواس کسی قدر قابو میں آئے تو محسوس کیا کہ میں کسی بستر پر پڑا ہوں اور پیروں میں فولادی بیڑیاں پڑی ہوئی ہیں۔ گزرے ہوئے لمحات یاد آنے لگے، پھر سب کچھ یاد آ گیا۔ نہ جانے اس کے بعد کیا ہو گیا تھا۔ بعد میں تمام صورتحال علم میں آ گئی اور اسے معلوم کر کے کیا بتاؤں کہ میرے اندر کی کیفیت کیا ہوئی۔ وہ قیدی میرے ہاتھوں ہلاک ہو گیا تھا جس کا مقدمہ زیر سماعت تھا۔ مجھ پر ایک اور قتل کا مقدمہ قائم ہو گیا تھا۔ جیل کے حکام سخت پریشانی میں گرفتار ہو گئے تھے اور بڑی لے دے ہو رہی تھی۔ سنتریوں نے میرے سر پر زوردار ضربیں لگا کر قیدی کو مجھ سے چھڑایا تھا، مگر اس وقت تک اس کا دم نکل چکا تھا۔ میرا سر بری طرح پھٹا جا رہا تھا اور جیل کے ہسپتال میں میرا علاج ہو رہا تھا۔ ہر آنکھ میں میرے لیے نفرت تھی۔ کئی دن تک جیل اور پولیس کے حکام میں گھرا رہا۔ ڈاکٹر تک مجھے نفرت کی نگاہ سے دیکھتے تھے اور کسی کے دل میں میرے لیے ذرا سی بھی ہمدردی نہیں تھی۔ پھر میرا بیان لیا گیا۔ ایک پولیس افیسر نے پوچھا، غلام خان کو تم کب سے جانتے تھے؟ کون غلام خان؟ جسے تم نے قتل کیا۔ میں کسی غلام خان کو نہیں جانتا۔ تو پھر تم نے اسے قتل کیوں کیا؟ میں نہیں جانتا۔ اس سے پہلے کتنے قتل کر چکے ہو؟ ان بیکار باتوں کا میرے پاس کوئی جواب نہیں، میں نے جلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ سر کی دکن ناقابل برداشت تھی اور پھر یہاں موجود تمام لوگوں کے ناخوشگوار رویے نے بے حد بد دل کر رکھا تھا۔ ایک نظر بھی ایسی نہیں تھی جس میں میرے لیے ہمدردی کے آثار ہوتے۔ اس کیفیت نے جو بیزاری دل و دماغ پر طاری کر رکھی تھی، اس کے تحت اس کے علاوہ اور کیا جواب دے سکتا تھا؟ پولیس افیسر نے غراتے ہوئے لہجے میں کہا، ہوش و حواس تو اس طرح درست ہوں گے تمہارے کہ مر جانے کے بعد بھی یاد رکھو گے۔ تم نے 2 قتل کیے ہیں، 2 بے گناہوں کو قتل کیا ہے تم نے، تمہارا انجام اچھا نہیں ہوگا۔ میں نے تلخ نگاہوں سے پولیس افیسر کو دیکھا اور کہا، میرا جو انجام ہو رہا ہے پولیس افیسر، وہ شاید بہت اچھا ہے، تم تصور بھی نہیں کر سکتے کہ تمہارے ساتھ ہم کیا کرنے والے ہیں، اس نے کہا اور میں مسکرا کر خاموش ہو گیا۔ پولیس افیسر مجھ سے طرح طرح کے سوال پوچھتا رہا اور میں نے اسے الٹے سیدھے جواب ہی دیے۔ وہ دانت پیس رہا تھا اور اس کے بعد اٹھ کر چلا گیا۔ باہر طور ہسپتال میں تقریباً 1 ہفتہ رہنا پڑا۔ بیڑیوں اور ہتھ گڑیوں نے الگ ناک میں دم کر دیا تھا۔ پولیس کے جوان ہر وقت میرے کمرے کے سامنے رہا کرتے تھے۔ ڈاکٹر بھی آتا تو پولیس کی نگرانی میں۔ مجھے خطرناک اور جنونی قاتل قرار دیا گیا تھا۔
कोई मेरा दर्द नहीं जानता था, कोई मेरे दिल की पुकार नहीं सुन सकता था। मेरा दिल चीख चीख कर कहता था कि मैं ऐसा नहीं हूँ, ये सब जो कुछ हुआ इसमें मेरा रत्ती बराबर भी कसूर नहीं है। लेकिन अब तो जानबूझकर भी किसी को बताने को जी नहीं चाहता था। बस अजीब सी कैफियत थी, बहुत ही अजीब। इस बार जिस कोठरी में पहुंचाया गया था इसमें सिवाय मेरे और कोई नहीं था। कोठड़ी की खुरदरी जमीन पर लेटते हुए मैंने ठंडी सांस ली और सोचने लगा कि अब क्या होगा। जो कुछ हुआ था, इस कैदी के हलाक करने की जो वजह थी वो मैंने अब तक किसी को नहीं बताई थी। बताता तो यकीन भी कौन करता। ये कहानी तो सिर्फ एक शख्स ने सुनी थी और वो किसी और को सुनाने के लिए जिंदा नहीं रह गया था, बेचारे हकीम सादुल्ला। उनका तस्वर जेल में आता तो दिल बुरी तरह दुखने लगता। एक नेक आदमी का ये अंजाम जो मेरे हाथों से हुआ था, बायस खुशी तो हो ही नहीं सकता था। आह मनहूस साधु, कहाँ से तू मेरी जिंदगी में शामिल हो गया? क्या कसूर है मेरा? क्या क्या किया है मैंने? बस यही तमाम एहसास दिल में थे और दिल टुकड़े टुकड़े हो जाता था। फिर तकरीबन इस वाक़े के 14 दिन बाद मामूर रियाज मेरे पास आए। पुलिस के नौजवान मुझे हथकड़ियों और बेड़ियों में लिए हुए जब मुलाकात की जगह पर पहुंचे तो मैंने दूर से ही मामूर रियाज को देख लिया। मेरी आंखें शर्म से झुक गईं। कोई भी तो कुछ नहीं जानता था मेरे बारे में। मामूर रियाज बेचारे पहले ही की मानिंद परेशान हाल नजर आ रहे थे। अजीब सी निगाहों से मुझे देखते रहे, फिर फूट फूट कर रोने लगे। मेरी भी आंखों से आंसू रवां हो गए थे। मामूर रियाज की मोहब्बतों को मैं जानता था। एक तरह से वो मामू के बजाय मेरे बड़े भाई ही की हैसियत रखते थे। वालिद साहब का रवैया भी उनके साथ अपनी औलाद जैसा ही था। मामू मुझे जितना चाहते थे मैं उसे अच्छी तरह जानता था। वो बर्राए हुए लहजे में बोले, क्या हो गया तुझे? तुझे क्या हो गया मसूद? क्या कर डाला तूने ये सब कुछ मेरे बच्चे? क्या कर डाला तूने? कोई वजह भी तो हो इन सारी बातों की। आह क्या नहुसत नाज़िल हो गई हमारे घर पर। अब और अम्मी का क्या हाल है मामू साहब? सब जिंदगी का बोझ घसीट रहे हैं। सारा किया धरा चौपट हो गया है। भाई साहब बिस्तर से लग गए हैं। बाजी का ज़हनी तवाज़ुन ख़राब होता चला जा रहा है। वो यहाँ आने के काबिल नहीं है। मैं तुझे ये बातें ना बताता, मगर क्या करूँ, मजबूरी है, बताना भी ज़रूरी है। एक बात कहूँ मामू साहब, यकीन कर लेंगे? कहो मसूद, कहो मेरे बेटे। मामू साहब ने दर्द भरे अंदाज में कहा, इन तमाम बातों में मेरा कोई कसूर नहीं है मामू साहब। मैं बेगुनाह हूँ मामू साहब। जो मुझ पर तारी हो जाता है वही सब कुछ मुझसे करवा रहा है। मैं इतना बुरा नहीं था। ये सब कुछ मेरे गुनाहों की सज़ा ज़रूर है, लेकिन हकीकत ये है मामू साहब कि इन दोनों अफराद को मैंने अपने होशो हवास के आलम में कत्ल नहीं किया। ये बात हम एक एक से कहते फिरते हैं, मगर कोई हमारी बात को नहीं मानता। और इस दूसरे कत्ल के बाद तो वकील ज़मीरुद्दीन साहब भी बददिल हो गए हैं। वो तो ये केस लड़ने ही के लिए तैयार नहीं। बस कुछ सिफारिशें हैं और कुछ ताल्लुकात जिनकी वजह से वो हमारा साथ दे रहे हैं। वो आएंगे तुम्हारे पास, तुमसे बातचीत करेंगे। देखो खुदा क्या करता है। मामू साहब के अल्फाज से मायूसी टपक रही थी। मैं भी खामोश बैठा हुआ था।